بسم اللہ الرحمن الرحیم آج اللہ تعالی کے فضل و کرم سے قرآن مجید فرقان حمید میں سے اور احادیث رسول صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم روشنی میں ہم توبہ کی فضیلت پر گفتگو کریں گے توبہ کا معنی ہوتا ہے رجوع کرنا اور پلٹنا زہری بات ہے انسان اسی طرف پلٹتا ہے جو اس کا اصل مقام ہو ہم رب العالمین کی طرف سے آئے ہیں اور پھر اسی کی طرف ہم نے پلٹ کر جانا ہے تو توبہ کا مطلب ہے رجوع کرنا اور پلٹ کرنا اگر ہماری زندگی گناہوں میں بسر ہو رہی ہے تو ہمیں چاہیے کہ ہم توبہ کر کے پھر رب العالمین کی طرف آ جائیں اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ نے اپنی لاریت کتاب کے اندر سورت بکرہ کی آیات مقدسہ ہے جس میں ذات حکم فرمایا, فرمایا فرمایا کہ بے شک اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ بہت زیادہ توبہ کرنے والوں سے حبت فرماتا ہے اور پھر آگے فرمایا وہ یوشب اور خوب پاکیزہ رہنے والوں سے محبت فرماتا ہے اب اس آیات مقدسہ کے اندر بھی یہی فرمایا گیا ہے کہ جو شخص بہت زیادہ توبہ کرتا رہتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی اس سے محبت فرماتا ہے جو شخص توبہ کرتا رہتا ہے اس کا عالم یہ ہو جاتا ہے کہ پروردگار خود اس سے محبت فرماتا ہے پھر اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ نے اپنی لارائب کتاب کی صورت فرقان کی آیات مبتسہ ہے اس میں حکم فرمایا وَمَن تَعْبَ اور جس شخص نے توبہ کی وَأَمِلَ صَالِحًا اور اس کے بعد نیک عمل کی گویا کہ اس کی توبہ کرنا صرف زبانی نہیں تھی بلکہ اس نے توبہ کرنے کے بعد پھر نیک عمل کرتا رہا رب العالمین نے فرمایا فَإِنَّهُ يَتُوبُ إِلَى اللَّهِ مَتَابًا فرمایا کہ بے اس نے توبہ کرنے کا حق ادا کر دیا اس نے ایسی توبہ کی کہ اس شخص نے توبہ کرنے کا حق ادا کر دیا پھر سورت نور کی آیات مقدسہ ہے جس میں اللہ تبارک و تعالی جلد جلال حول کو فرمایا وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا اَيُّهَا الْمُرْتِ فرمایا کہ تم سب اللہ کے حضور توبہ کرو اے مومنوں لَأَلَّكُمْ تُفْلِهُونَ تاکہ تم فلاں پائے فلاح جو ہے وہ اس عمر میں ہے جب سارے مومنین ربط کی حضور توبہ کر تو یہ سارے مومن ہے یہ فلاح پائیں پھر اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ نے جہاں مومنین کی اوصاف بیان فرمائے مومنین کی صفتیں بیان فرمائے تو اس میں پروردگار نے یہی حکم فرمایا فرمایا کہ مومن کی جو پہلی صفت اس آیات مقدس کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرمایا وہ بہت زیادی توبہ کرنے والا ہوگا اور عبادت گزار ہوگا اور پروردگار کی سب سے زیادہ ہم اور شکر بیان کرنے والا تھا اب اس آیات مقدس میں جس میں اللہ تبارک و تعالی وطالعہ جدو مومنین کے اوساف بیان فرمائے تو اس میں بھی پہلے جو صفت ہے مومن فرمایا مومن بھی وہی شخص ہے جو سب سے زیادہ رب کے حضور کرنے شخص ہے دین اسلام ایک ایسا مذہب ہے جس میں کوئی بہت بڑا گنہگار بھی ہو کوئی بہت بڑا مجرم بھی ہو پھر بھی اگر وہ دین اسلام کی طرف آئے اور خصوصاً اللہ تبارک و وطالعہ جل جلالہو کا بہت ہی پیارا فرمان قرآن کی پرکانی حمد کے اندر اور رب العالمین نے فرمایا قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنْفُسِكِ لَا تَقْنَتُوا مِنْ رَحْمَةً فرمایا اے محبوب مکرم شفیہ معظم صلی اللہ علیہ وسلم آپ فرما دیجئے میرے ان بندوں کو کہ اگر انہوں نے اپنی جانوں پر ظلم کر دیا ہے گویا کہ یہ بہت بڑے بڑے گناہ کر بیٹھے ہیں انہیں فرما دیجئے کہ یہ میری رحمت سے نا امید نہ ہو یہ مایوس نہ ہو جائیں یہ آ جائیں میرے در پہ اور مجھ سے معافی مانگ لیں ان اللہ یغفر الذنوب بچے بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے تمام گناہوں کو معاف جو بہت بڑا مجرم بھی ہو وہ بھی رب کے در پہ آ جائے اور خود کے دل کے ساتھ

اور وہاں حدیث پاک کا نمبر ہے دو ہزار چار سو ننانوے اور اور مختلف کتب کے اندر موجود ہے امام حاکم مستدرک صحیح ہین ان کے اندر یہی حدیث پاک روایت کی ہے حدیث پاک کے روایت کرنے والے ان ان مالک کے اندر جملہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے خاتون میں سے یہ فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ تعالیٰ آقا نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ ارشاد فرمایا کل نبن آدم آ فرمایا کہ ہر انسان خطا کار ہے وہ خیر الخط فرمایا کہ پھر ان خطا کاروں میں سے بہترین خطا کار وہ شخص ہے کہ وہ توبہ کر گویا کہ ازل سے یہ بات طے ہے جس پروردگار نے ہمیں تخلیق فرمایا اور اس کے محبوب مکرم شکم صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرما رہے ہیں کہ انسان جو ہے وہ خطا کار ہے اس سے گناہ ہو جاتے ہیں اس سے غلطیاں ہو جاتے ہیں غلطیاں ہو جاتی ہیں لیکن سب سے بہتر خطا کار انسان وہ شخص ہے جو اپنی غلطی کے بعد اپنے پروردگار کی چوکھٹ پر آ جاتا ہے اور اپنے پروردگار سے معافی مانگ لیتا ہے یہ سب سے بہتر شخص ہے.